نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. وقال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. محترم حاضرين، خواتین اور پیارے بچوں، جملہ تعریفوں کے لائق اللہ تعالی ہے جو کائنات کا خالق و مالک ہے، عبادتیں اسی کے لیے بجا اور درست ہیں، سب سے اچھی بات اللہ کی بات قرآن مجید ہے، اور سب سے بہتر راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے. دین میں نئی چیز بدعت ہے، بدعت گمراہی ہے، اور گمراہوں کا انجام جہنم ہے. محترم حاضرین، آئیے انشاءاللہ آج کے خطبہ جمعہ میں ہم مسلمانوں کے اندر جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا رب ایک اللہ رب العالمین ہے، ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور ہم ان دونوں کی اطاعت کرتے ہیں، ان دونوں کی فرما برداری کرتے ہیں، ان کی نافرمانیوں سے کوسوں دور رہتے ہیں، یہ دعویٰ تو کرتے ہیں لیکن کیسی کیسی بدعات میں وہ مبتلا ہیں، کیسے کیسے خرافات وہ انجام دیتے ہیں. ان میں سے ایک بدعت، بلکہ بہت بڑا گناہ، بلکہ حدیث کی روشنی میں میں کہوں گا ایک حرام کام کرتے ہیں، وہ ہے عید میلاد النبی کے نام پر منانا، عید یا جشن منانا. آئیے اسی کو ہم بالکل اختصار کے ساتھ بغیر کسی طول کے ہم بولنے اور سننے کی کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ پھر اس کے اوپر تدبر اور غور و فکر کریں گے اور دوسروں کو یہ باتیں پہنچائیں گے انشاءاللہ. سب سے پہلے سورہ حجرات کی ابتدا میں اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تقدموا بین یدی اللہ ورسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم. اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آگے نہ بڑھو. واتقوا اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو،
ان اللہ سمیع علیم، بلا شبہ اللہ تعالی تمہاری باتوں کو سننے والا اور تمہارے اعمال کو جاننے والا ہے۔ اے ایمان والو، اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو کا مطلب یہ ہوا اللہ تعالی جتنی چیزیں بتایا ہے اسی پہ عمل کرو، اللہ تعالی جو چیزیں نہیں بتایا ہے اس میں اپنی قیاس کو دخل دے کر دین کے اندر نئی نئی چیزیں پیدا کر کر یہ نہ کہو کہ یہ دین کا عمل ہے، یہ دین کی چیز ہے۔ یہ ہے اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھو۔ واتق اللہ، یہی تقویٰ ہے۔ اللہ اور اس کے رسول سے آگے نہ بڑھنا یہ تقویٰ ہے، اللہ تعالیٰ سننے والا اور اللہ تعالیٰ جاننے والا ہے۔ آئیے اب ہم حقیقت کو جاننے کے لیے اس بدعت کی چند باتیں آپ کے سامنے رکھیں گے انشاءاللہ۔ اسلام میں خوش ہونے اور غم کرنے کی اجازت ہے، لیکن خوشی منانے اور غم منانے کا کوئی تصور نہیں ہے۔ ایک بار پھر سے سن لیجئے، اسلام میں خوش ہونے اور غم کرنے کی اجازت ہے، لیکن خوشی منانے اور غم منانے کا کوئی تصور نہیں ہے۔ فرق دیکھ رہے ہیں، خوش ہونا اور خوشی منانا بہت بڑا فرق ہے، غم کرنا اور غم منانا دونوں کے درمیان بہت بڑا فرق ہے۔ ایک مثال کے ذریعے سے ہم اس کو سمجھتے ہیں۔ ہمارے گھر میں بچہ پیدا ہوا، اس پر خوش ہم ہو سکتے ہیں، لیکن آئندہ سال اسی تاریخ کو خوشی نہیں منا سکتے۔ بات سمجھ میں آئی؟ ہمارے گھر کسی کی موت ہو گئی، 3 دن تک ہم غم کر سکتے ہیں، لیکن آئندہ سال اسی تاریخ کو غم منا نہیں سکتے۔ یہ ہے خوش ہونا اور خوشی منانا، غم کرنا اور غم منانا۔ اصل میں خوشی کو عربی زبان کے اندر فرح کہا جاتا ہے، فرح، فرح یفرح فرحا، اس کا معنی خوش ہونا۔ اور فرح کا معنی کیا ہے؟ الفرح لذت فی القلب بادراک المحبوب، محبوب چیز کے حاصل ہونے پر دل میں لذت کا پیدا ہونا، اسے کہتے ہیں فرح، خوشی۔ اس کا تعلق کہاں سے ہے؟ دل سے ہے، اعضاء اور جوارح سے نہیں ہے کہ ہم ناچیں کودیں پٹاخے اڑائیں گھوڑے پہ سوار ہو جائیں باغ بن جائیں کہ مکہ اور مدینے کے نمونے اور ماڈلز لے کر گلی گلی گھومیں ٹریفک جام کریں لوگوں کو تکلیف دیں۔ یہ اس کا تعلق دل سے کہاں ہوا؟ الفرح لذت فی القلب بادراک المحبوب، فرح کہتے ہیں محبوب چیز کے حاصل ہونے پر دل کے اندر پیدا ہونے والی لذت۔ اس کا تعلق صرف دل سے ہے، اعمال اور جوارح سے نہیں ہے۔ ہاں، صرف 2 دنوں میں ہم خوشی منا سکتے ہیں، لیکن اصول یاد رکھیں خوشی کا، لذت فی القلب بادراک المحبوب، محبوب چیز کے حاصل ہونے پر دل میں پیدا ہونے والی لذت کو خوشی کہتے ہیں، اور یہ خوشی اسلام میں 2 ہی دن۔ روایت ابو داؤد کتاب الصلاه کی ہے، عن انس رضی اللہ عنہ قال قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ ولہم یومان یلعبون فیہما فقال ما ھذان الیومان قالوا كنا نلعب فیہما فی الجاہلیۃ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ قد ابدلکم بهما خیرا منہما یوم الاضحى و یوم الفطر، اخرجہ ابو داؤد فی کتاب الصلاۃ باب صلاۃ العیدین۔ اگر آپ ابو داؤد کتاب الصلاۃ میں یا ابو داؤد کے اندر اس حدیث کو تلاش کرنا چاہیں تو حدیث کا نمبر ہے 1134، 1134۔
آپ اٹھا کے دیکھ سکتے ہیں. انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں قدیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ آئے. وَلَهُمْ يَوْمَانِ يَلْعَبُونَ فِيهِمَا, دیکھا کہ مدینے کے لوگ سال میں دو دن ان کے ایسے ہیں جس میں وہ کھیل کود کرتے ہیں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا ما ہذان الیومان, یہ دو دن کون سے ہیں؟ قالوا, مدینہ والوں نے کہا کنا نلعب فیہما فی الجاہلیتی, ہم جاہلیت میں ان دو دنوں میں کھیل کود کرتے تھے. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ قد ابدلکم بهما خیرا منہما, ارے اللہ تعالی تم لوگوں کے لیے ان دو دنوں کے بدلے میں اس سے بہتر دو دن دیے ہیں. ابدلکم اس کے بدلے میں کون دیا؟ ان اللہ, اللہ تعالی دیا خیر بہما ان دو دنوں کے بدلے میں, خیر منہما ان دو دنوں سے بہتر دن دیا. اور وہ بہتر دن کا ہی یوم الاضحی و یوم الفطر, عید الاضحی اور عید الفطر. ابو داود کتاب الصلاۃ باب صلاۃ العیدین, عیدین عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز کے باب میں یہ حدیث لائی گئی ہے صحیح سند کے ساتھ. حدیث پاک بتا رہی ہے اگر کوئی ان دو عیدوں کے علاوہ کوئی تیسری عید کا تصور کرتا ہے, یہاں پر دونوں عیدوں کا ذکر ہوا, عید الفطر کا ذکر ہوا, عید الاضحیٰ کا ذکر ہوا, عید میلاد النبی کا ذکر نہیں ہے اور کسی عید کا ذکر یہاں پر نہیں ہے. اگر کوئی ان دو عیدوں کے علاوہ کوئی تیسری عید مناتا ہے تو وہ اللہ کی توہین کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر رہا ہے اور اللہ کی نافرمانی کر رہا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کر رہا ہے. کیونکہ یہاں پر یہ کہا گیا اللہ تعالی نے بدلے میں دیا ہے تو اس کے بدلے میں اس کی بات کو نہ مان کر ایک تیسری عید کا تصور اپنے اندر رکھنا یہ اللہ کی توہین ہے. اور یہ دینے والے پیغام اللہ کا کون ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو اس کی مخالفت کر کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین اس سے لازم آتی ہے. یہ کیا ہے؟ خوشی کا تصور. سال میں یہ دو ہی خوشیاں ہیں اور کوئی نہیں ہے. اب اس کے بعد رہا خوشی کی تو بات سمجھ میں آ گئی, رہا مسئلہ غم کا, غم کا مسئلہ. بخاری کتاب الجنائز, بخاری کتاب الجنائز کے اندر ایک باب ہے باب احداد المرأت علی غیر زوجہا, عورت شوہر کے علاوہ کسی کی موت پر کیسے کتنا غم کرے گی, اس تعلق سے یہ باب ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث إلا على زوج أربعة أشهر وعشرة, أخرجه البخاري في كتاب الجنائز باب إحداد المرأة على غير زوجها. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی بھی عورت کے لیے جائز نہیں ہے جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتی ہو کہ وہ کسی کی میت پر تین دن سے زیادہ غم کرے, تین دن سے زیادہ غم کرے, الا علی زوج, سوائے اس کے شوہر کے, اربعۃ اشہر و عشرا, ہاں اس کے شوہر کی وفات ہوئی ہے تو وہ چار مہینے دس دن غم کر سکتی ہے. حدیث پاک کے دو ٹکڑے ہیں. پہلی بات تو غم کا مسئلہ اسے حل ہو گیا, حدیث پاک کے دو ٹکڑے ہیں. لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر تحد على ميت فوق ثلاث, کسی بھی عورت کے لیے اللہ اور یوم آخرت پر ایمان رکھنے والی ہو اس کے لیے کسی کی میت پر تین دن سے زیادہ غم کرنا حلال نہیں ہے. یہاں تک حدیث کے یہاں تک میں مرد کے ساتھ, عورت کے ساتھ مرد بھی شامل ہو گئے. کسی کی وفات پر, کسی کے مرنے پر تین دن سے زیادہ غم نہیں کر سکتے. بات یہاں تک ہو گئی. اب اس کے اندر ایک اور نقطہ ہے
لا يحل حلال نہیں ہے, حلال نہیں ہے کا ترجمہ ایسے بھی کر سکتے ہیں حرام ہے. لا يحل حلال نہیں ہے کا ترجمہ ایسے بھی کر سکتے ہیں کہ حرام ہے تین دن سے زیادہ غم کرنا. اس عورت کے ساتھ مرد بھی شامل ہو. اب اس کے بعد الا علی زوج, ہاں کسی کا شوہر مر گیا ہے تو اس کے لیے وہ چار مہینے دس دن کی میعاد مقرر کی گئی ہے. بس تین دن ہو گئے غم کرنا حرام قرار دیا گیا تو ہر سال کسی پر غم کرنا, کسی کی موت پر کہاں سے جائز ہوا؟ سمجھ میں آ گئی بات؟ ابو داؤد کی حدیث سے خوشی کا تصور معلوم ہوا, بخاری کتاب الجنائز کی اس حدیث سے غم کا تصور معلوم ہوا. خوش ہو سکتے ہیں لیکن ہر سال وہ خوشی منا نہیں سکتے. غم کر سکتے ہیں لیکن غم منا نہیں سکتے, اور مرنے کی اسی تاریخ کو آئندہ سال پھر غم منا نہیں سکتے. اب آئیے کہ یہ چیز خیر القرون میں تھی کیا, خیر القرون میں تھی کیا, اس کو ہم دیکھیں گے. ہمارے اسلاف اسے کیے کیا؟ سب سے روئے زمین کے بہترین انسان کون تھے؟ وہ یہ کام کیے کیا؟ اگر وہ نہیں کیے تو ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ آئیے مسند احمد کی ایک حدیث. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ای الناس خیر قال انا والذین معی ثم الذین علی الاثر ثم الذین علی الاثر ثم کأنہ رفض من بقی اخرجہ احمد فی مسنده. حدیث پاک مسند احمد کے اندر ایسے ہی موجود ہے. راوی حدیث مشہور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہیں, وہ فرماتے ہیں سئل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا. کیا پوچھا گیا؟ ای الناس خیر, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس روئے زمین پر سب سے بہترین لوگ کون ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا والذین معی, میں اور میرے ساتھ جو ہیں. آپ کے ساتھ کون تھے؟ صحابہ کرام تھے. میرے ساتھ, معی میرے ساتھ, دکھ میں میرے ساتھ, سکھ میں میرے ساتھ, مسجد میں میرے ساتھ, میدان جنگ میں میرے ساتھ, ہر حال میں میرے ساتھ تھے. یہ صحابہ, اللہ تعالی ایمان کا معیار صحابہ کے ایمان کو کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُ بِهِ فَقَدِ اِهْتَدَوْا, اگر یہ لوگ ایسے ایمان لائے جیسے صحابہ ایمان لائے تب وہ ہدایت پر آئیں گے. ہدایت کا معیار قرار دیا گیا, صحابہ جیسا ایمان. لو انفق احدكم مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصيفه, تم میں کا کوئی آدمی احد پہاڑ کے برابر بھی اللہ کے راستے میں سونا خرچ کر دے تو میرے صحابہ کے ایک مد اور آدھے مد کے برابر بھی تم نہیں پہنچ سکتے. یہ صحابہ کا مقام ہے, یہ صحابہ کا رتبہ ہے, یہ صحابہ کا, یہ صحابہ کی شان ہے. یہ والذین معی, میں اور میرے ساتھ جو ہیں یعنی میرے صحابہ, میرے صحابہ بہترین انسان. ثم الذین علی الاثر, پھر ان کے بعد والے وہ لوگ جو ان کے اثر پر ہیں. اثر کسے کہتے ہیں معلوم؟ ہم چلتے ہیں, چلتے ہیں, ہمارے قدم کے جو نشان پڑتے ہیں, نقوش قدم, فٹ پرنٹس, اس پر جو ان کے قدم رکھے, اس پر جو ان کے قدم پڑھے وہ لوگ یعنی تابعین. ثم الذین علی الاثر, پھر ان کے اثر پر جو تھے تابعین کے بعد والے لوگ. یہ تین طبقات بیان کرنے کے بعد راوی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ثم کأنہ رفض من بقی, گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد کے لوگوں کو ریجیکٹ کر دیا.
اس کے بعد کے لوگوں کا ذکر ہی نہیں کیا. ارے چھوڑ ہی دیے, خیر یعنی خیر الناس کا جو سوال ہوا بہترین انسان کون ہے, اس کے بعد کے لوگوں کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل نظر انداز کر دیا, چھوڑ دیا. تین ہی طبقات کو بیان کیا, صحابہ, میں اور میرے صحابہ, اس کے بعد کے, پھر اس کے بعد کے, اس کے بعد کے لوگوں کو آپ نے چھوڑ دیا. روئے زمین پر سب سے بہترین طبقات جو ہیں وہی تین طبقات. نزول وحی کا زمانہ تھا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دور جس میں صحابہ تھے, اس کے بعد تابعین تھے, اس کے بعد تابع تابعین تھے, اس کے بعد کے لوگوں کو آپ نے ذکر نہیں کیا, چھوڑ دیا. سوال یہ ہے, یہ امت کا بہترین طبقہ جسے ہم سلف کہتے ہیں, یہ بہترین لوگ کیا یہ کام کیے؟ بعد کے لوگوں کو ریجیکٹ کر دیا, انہیں چھوڑ دیا, آپ نے نظر انداز کر دیا, ان کو چھوڑ دیجیے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوڑ دیا تو ہم ان کا تذکرہ کیوں کریں؟ یہ تین طبقات میں کیا یہ کام ہوا؟ ہوا ہے, نہیں ہوا تو کیسے کر سکتے ہیں, کیسے کر سکتے ہیں؟ اللہ اکبر, یہ معیار ہے. یہ حدیث پاک کسی بھی معاملے کے اندر معیار ہے کہ یہ کام یہ تین دور میں ہوئے کیا, یہ معیار ہے, یہ پرکھنے کا طریقہ ہے اس حدیث پاک کی روشنی میں. اب آئیے ایک اور رخ کی طرف ہم چلتے ہیں. پیدائش, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب ہوئی؟ وفات تو 12 ربیع الاول کو ہوئی, وفات 12 ربیع الاول کو. اب پیدائش کا معاملہ, بعض کتب سیرہ کے اندر 9 ربیع الاول لکھا گیا ہے, لیکن امام مالک رحمت اللہ علیہ کی سند, امام مالک رحمت اللہ علیہ کی سند اس تعلق سے جس کو علامہ البانی رحمت اللہ علیہ نے سب سے صحیح سند قرار دیا ہے, اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ کی پیدائش 8 ربیع الاول کو ہوئی. کتنے؟ ربیع الاول کی 8 تاریخ کو بھی. یہ علامہ البانی رحمت اللہ علیہ بالکل صحیح سند بتاتے ہیں, اور باقی تمام سندوں کو آپ نے عائد دار قرار دیا ہے. 5 تاریخ پیدائش تو معلوم ہو گئی, 8 ربیع الاول, یا بعض معتبر کتب سے 9 ربیع الاول کا بھی حوالہ ملتا, لیکن 12 ربیع الاول کا حوالہ کہیں نہیں ملتا, کہیں نہیں ملتا. آپ کی پیدائش 12 ربیع الاول کو ہوئی, کہیں نہیں ملتا. ہاں, آپ کی وفات, آپ کی وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی. جس دن لوگ ڈھول بجاتے ہیں, ڈانس کرتے ہیں اور خرافات کرتے ہیں, نمازیں چھوڑ کر ایک ایسا منظر پیش کرتے ہیں, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائے یہود. یہ کام جو کرتے ہیں, آئیے میں چند باتیں وہ بتاؤں گا کہ 12 ربیع الاول کو کیا ہوا. 12 ربیع الاول جس دن یہ ڈھول, ڈانس, ناچ, یہ سب کچھ ہوتا ہے, اس دن کیا ہوا میں آپ کو بتاؤں. عائشہ رضی اللہ عنہا کی حدیث ہے, ترمذی کتاب الجنائز کی حدیث ہے. عن عائشہ رضی اللہ عنہا قالت رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو بالموت وعنده قدح فيه ماء وهو يدخل يده في القدح ثم يمسح وجهه بالماء ثم يقول اللهم أعني على غمرات الموت أو سكرات الموت. أخرجه الترمذی في کتاب الجنائز. عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, وہو بالموت, اور وہ آپ موت کی تکلیف میں تھے. وعندہ قدح فیہ ماء, آپ کے پاس ایک پیالی رکھی ہوئی تھی, اس کے اندر پانی تھا, آپ اپنے ہاتھ کو اس پیالی میں ڈبوتے. ثم یمسح وجہہ بالماء, اور آپ کا ہاتھ جب بھیگ جاتا تو آپ اپنے چہرے کو وہ پانی سے ملتے تھے.
اور ثم یقول، آپ یہ بولتے تھے اللہم اعنی علی غمرات الموت اور سکرات الموت، اے اللہ موت کی سختیوں پر تو میری مدد فرما، موت کی سختیوں پر تو میری مدد فرما، سکرات الموت سے تو میری مدد فرما. کون فرمایا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ کس دن کا واقعہ ہے؟ یہ اس 12 ربیع الاول کے دن کا واقعہ ہے جس دن آج ہم یہ خرافات روڈوں پر سڑکوں پر دیکھتے ہیں. یہ تو عائشہ رضی اللہ عنہا کا معاملہ ہوا. اب آئیے خود عائشہ رضی اللہ عنہا کی اس دن کیفیت کیا تھی، وہ فرماتی ہیں ان عائشہ رضی اللہ عنہا قالت مات النبی صلی اللہ علیہ وسلم وانه لبین حاقنتی وذاقنتی فلا اکره شدت الموت لاحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اخرجہ البخاری فی کتاب المغازی باب مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم ووفاته. وخود فرماتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی اس وقت وہ میری تھوڑی اور میری ہنسنی کے درمیان میں تھے. فلا اکره شدت الموت لاحد ابدا بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کی سختیوں کو میں نے دیکھا، موت کی سختیوں کو میں نے محسوس کیا کہ آپ کس قدر سکرات الموت میں اور غمرات الموت میں مبتلا ہیں. اس کے بعد میں نے کسی پر بھی موت کی سختی کو میں نے مشکل نہیں سمجھا، میں آسان ہی سمجھا. یہ سختیوں کو میں نے دیکھا. یہ 12 ربیع الاول کے دن کے واقعات تھے جس دن آج امت مسلمہ یہ خرافات میں مبتلا ہے. آئیے ایک اور حدیث پاک. خود فاطمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں عن انس رضی اللہ عنہ قال لما ثقل النبی صلی اللہ علیہ وسلم جعل یتغشاہ فقالت فاطمہ علیہ السلام وا کردا اباہ فقال لیس علی ابیک کرب بعد ھذا الیوم فلما مات قالت یا ابتاہ اجاب ربا دعاہ یا ابتاہ من جنۃ الفردوس مأواہ یا ابتاہ الی جبریل ننعاہ فلما دفن قالت فاطمۃ علیہ السلام یا انس اطابت انفسکم ان تحسوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التراب. اخرجہ البخاری فی کتاب المغازی باب مرض النبی صلی اللہ علیہ وسلم ووفاتہ. دیکھیے راوی حدیث انس رضی اللہ عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں لما ثقل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بوجھل ہوئی، آپ کی طبیعت بوجھل ہوئی، آپ اپنے اندر بھاری پن کو محسوس کیا، جعل یتغشاہ آپ پر غشی طاری ہونے لگی، آپ کبھی بے ہوش ہو رہے ہیں، آپ کی آنکھیں پتھرا رہے ہیں، آپ پریشان ہو رہے ہیں، موت کی سختیوں کا احساس کر رہے ہیں، آپ سکرات الموت غمرات الموت کا احساس کر رہے ہیں. یہ ہے جعل یتغشاہ آپ پر غشی طاری ہونے لگی. فقالت فاطمہ علیہ السلام، فاطمہ رضی اللہ عنہا نے یہ حالت دیکھ کر فرمایا وا کربا ابا، ہائے میرے ابا جان کی تکلیف، ہائے میرے ابا جان کی مصیبت. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پیاری بیٹی، اپنی چہیتی بیٹی کو تسلی دیتے ہوئے کہا لیس علی ابی کی کرب بعد ھذا الیوم، آج کے بعد تمہارے ابا پہ کوئی تکلیف آنے والی نہیں ہے، آج کے بعد تمہارے ابا پہ کوئی پریشانی آنے والی نہیں ہے. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. اس کے بعد کیا ہوا کہ آپ چھت کی طرف دیکھ رہے ہیں، اشارہ کر رہے ہیں اللہم الحقنی بالرفیق الاعلی، اللہم الحقنی بالرفیق الاعلی، اللہم الحقنی بالرفیق الاعلی، اے اللہ رفیق اعلیٰ سے ملا دے، رفیق اعلیٰ سے ملا دے، رفیق اعلیٰ سے ملا دے. آپ کی انگلی چھت کی طرف اٹھی ہوئی ہے، آپ کی آنکھیں پتھرا چکی ہیں اور آپ کا ہاتھ گر گیا. تب میں نے سمجھ لیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے، تب میں نے سمجھ لیا آپ کی وفات ہو گئی ہے. فلما مات، جب آپ کی وفات ہو گئی تو فاطمہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا یا ابتاہ اجاب ربن دعاہ یا ابتاہ من جنت الفردوس مآواہ یا ابتاہ الی جبریل ننعاہ، ہائے ابا جان رب نے بلایا اور آپ چلے گئے،
عجاب ربن دعاہ، رب نے بلایا آپ چلے گئے، یا ابتاہ من جنت الفردوس مأواہ، اے ابا جان جنت الفردوس آپ کا ٹھکانہ ہے، یا ابتاہ الی جبریل ننعاہ، ہائے ابا جان ہم جبریل کو آپ کی موت کی خبر دے دیں گے۔ یہ کس دن کا واقعہ ہے؟ 12 ربیع الاول کا۔ ایک نبی اس مرحلے میں ہے اور ہماری امت کا یہ حال ہو، یہ کہاں سے آئیں یہ چیزیں؟ پہلی بات تو میں نے بتا دیا، غم منانے کا کوئی تصور نہیں ہے، خوشی منانے کا کوئی تصور نہیں ہے، نہ سیرت کا علم، نہ تاریخ کا علم، نہ عقیدے کا علم، نہ کتاب و سنت کی گہرائیوں سے واسطہ۔ یہ امت کس جہالت میں جا رہی ہے؟ اللہ اکبر۔ اس کے بعد الی جبریل ننعاہ، ہم آپ کی موت کی خبر جبریل کو دے دیں گے۔ اس کے بعد فلما دفن، لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دفن کر کے آ گئے، فلما دفن، دفن سے فراغت ہو گئی، فقالت فاطمہ علیہ السلام، فاطمہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، یا انس، اے انس، راوی حدیث انس رضی اللہ عنہ، یا انس، اے انس، ما طابت انفسکم ان تحصوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الترابا، اے انس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر مٹی ڈالتے ہوئے آپ کو کیسے لگا؟ یعنی آپ نے کیسے یہ کام کیا؟ آپ کے دلوں نے کیسے اس کو قبول کیا؟ یعنی آپ نے شدت غم میں یہ باتیں کہنے لگی، ما طابت انفسکم ان تحصوا علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الترابا، کس دل سے تم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ مٹی ڈال کے آئے ہو؟ یہ کس دن کی بات ہے؟ 12 ربیع الاول کی بات ہے۔ اور 12 ربیع الاول کو کیا ہم دیکھ رہے ہیں؟ اللہ اکبر۔ آئیے یہاں پر ایک مغالطہ، آخری بات بول کے اپنی بات ختم کر دوں گا انشاءاللہ۔ یہاں پر ایک مغالطہ یہ ہے کہ اس کو عید ماننے کے لیے، اس کو عید ماننے کے لیے ایک حوالہ دیا جاتا ہے۔ شروع میں ہم نے ایک حدیث کو بیان کیا، قد ابدلکم اللہ بہما خیر منہما یوم الاضحیٰ و یوم الفطری، اللہ تعالیٰ ان دو دنوں کے بدلے میں تم کو بہتر دو دن عطا کیا ہے، عید الاضحیٰ اور عید الفطر۔ کہ دیکھو حدیث پاک کے اندر دو ہی عیدوں کا ذکر ہے، جبکہ جمعہ کو بھی عید کا دن کہا گیا ہے۔ ایسی عیدیں اور بھی ہیں لیکن اس حدیث کے اندر دو ہی عیدوں کا ذکر آیا ہے۔ یہ بعض لوگ یہ بات پیش کرتے ہیں، یہ مغالطے میں ڈالتے ہیں لوگوں کو۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جمعہ کو جو عید کا دن کہا گیا ہے، یہ حقیقت میں عید کا دن نہیں ہے، بلکہ اس کی فضیلت کا لحاظ رکھتے ہوئے اس کو جو ہے عید کہا گیا ہے۔ ورنہ اگر دیکھا جائے تو عید الفطر اور عید الاضحیٰ میں اور جمعہ میں کتنا فرق ہے۔ پہلا فرق تو یہ ہے کہ جمعہ کے اندر پہلے خطبہ ہوتا ہے اور بعد میں نماز ہوتی ہے، جبکہ عید کے اندر پہلے نماز ہوتی ہے اور بعد میں خطبہ ہوتا ہے۔ اور جمعہ میں آدمی پہلے آئے تو کم سے کم وہ 4 رکعت نماز پڑھے، 2-2 رکعت کر کے۔ اگر یہاں تک کہ کوئی اس وقت داخل ہو کے امام خطبہ دے رہا ہے تب بھی وہ 2 رکعت پڑھے بغیر نہ بیٹھے، تو کیا ہے عید میں یہ معاملہ ہے؟ عید میں پہلے اور بعد میں کوئی نمازیں نہیں ہیں۔ اور اسی طریقے سے جمعہ کے لیے اذان ہے اور اقامت ہے، کیا عید کے لیے اذان اور اقامت ہے؟ نہیں ہے۔ اور اسی طریقے سے عید الاضحیٰ اور عید الفطر کے دن روزہ رکھنا حرام ہے، اور جمعہ کے دن اگر ہماری ترتیب میں، روزوں کی ترتیب میں جمعہ آ گیا، جیسے ہم ایام 20 کے روزے رکھ رہے ہیں، 13, 14, 15 اس میں جمعہ آ گیا، تو کیا روزہ چھوڑنا ہے؟ نہیں، روزہ رکھ لینا ہے۔ اگر ایسے دن آ گئے تو یہاں پہ روزہ رکھ سکتے ہیں، وہاں کوئی گنجائش نہیں ہے ان عید الفطر اور عید الاضحیٰ کے اندر۔ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ یہ جمعہ کو فضیلت کے طور پر جو ہے اس کو عید کا دن کہا گیا ہے، ورنہ وہ
ایسی عید نہیں ہے جو عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہے. اللہ تعالیٰ رمضان کے 29 یا 30 روزوں کے بعد دل کے اندر پیدا ہونے والی لذت کہ ہم نے روزے رکھے, ہم نے روزے رکھے, ہم نے نوافل کا اہتمام کیا, ہم نے صدقات کیا, ہم نے تراویح میں قیام کیا, ہم نے اللہ تعالیٰ سے خوب عبادتیں کی, اللہ کی عبادتیں کی, اللہ تعالیٰ کا خوب ہم نے ذکر کیا, اور یہ 29 یا 30 دن ہم نے گزار دیے. اب وہ ایک شوال دل کے اندر پیدا ہونے والی لذت کا نام ہے وہ خوشی ہوتی ہے. اور عید الاضحیٰ کے دن ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو زندہ کیا جاتا ہے, دل کے اندر ایک خوشی ہے. اور کوئی عید کا تصور اسلام میں نہیں ہے, تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم حقیقت کو جانیں, حقیقت کو سمجھیں. یہ پیغامات ان بے علم اور ناواقف لوگوں تک پہنچائیں تاکہ امت صاف ستھری شریعت پر پابند رہ سکے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقت کا علم حاصل کرنے, سنتوں پر عمل کرنے, اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور فرما برداری کرنے, بدعات خرافات سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین.